الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین, نکاح اور طلاق کے مسائل کی محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. ناظرین, آج ہم جس مدعے پر بات کرنے جا رہے ہیں, ہمارا موضوع ہے, ہمارا ٹاپک ہے فون, میسیج, واٹس ایپ, فیس بک طلاق کا سبب بنتے جا رہے ہیں. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ شوہر بے تحاشا اپنے فون میں مصروف رہتا ہے تو اپنی بیوی کی نظر میں وہ مشکوک بنتا ہے. ایسے لوگ بن رہے ہیں, اور بیوی مسلسل فون میں مصروف رہتی ہے تو اپنے شوہر کی نظر میں مشکوک ہوتے جا رہی ہے. شوہر کا پاسورڈ بیوی کے لیے مشکوک بنا دیتا ہے, بیوی کا پاسورڈ شوہر کی نظر میں اس کو مشکوک بنا دیتا ہے, بیوی کا بار بار پاسورڈ بدلنا شوہر کے ذہن کو بگاڑ دیتا ہے, شوہر کا بار بار پاسورڈ بدلنا اپنی بیوی کے ذہن کو بگاڑ سکتا ہے, بیوی کے ہاتھ میں فون نہ دینا اس کو اس کی نظر مشکوک بنا دیتا ہے, شوہر کے ہاتھ میں فون نہ دینا اس کو اپنے شوہر کی نظروں میں اس کو مشکوک بنا دیتا ہے. آج ایک معاشرے کا ایک بڑا پرابلم فون بنتا جا رہا ہے, یہ خاندان کو بگاڑ رہا ہے اور میاں بیوی کی زندگی کو تباہ کر رہا ہے, اور دونوں کے رجحان کو بدلتے جا رہا ہے, دونوں کو ایک دوسرے کی نظر میں مشکوک بناتے جا رہا ہے. ناظرین, عقل مند وہ لوگ ہیں, اگر اس طرح کی بات ہو جاتی ہے تو اس کو کلیئر کر دیں, فون کو نارمل بنا دیں اور اپنے فون میں توجہ دینے کے بجائے بیوی کے ساتھ توجہ دیں, اس کے ساتھ ٹائم بتائیں, اس کے ساتھ باتیں کرتے رہیں, اس کا حق ادا کرتے رہیں. یہ بیچاری اپنے شوہر سے باتیں کرنا چاہتی ہے, لیکن جب یہ ڈیوٹی پر جاتا ہے فون کرتی ہے تو کہتا ہے کہ بھائی اب میں بیزی ہوں, اب میں ٹرافک میں ہوں, اب میں آفس میں ہوں, اب میں اپنے کام پر ہوں, اپنے کسٹمر کے ساتھ ہوں, میں جو ہے باہر ہوں, فلاں, یہ باتیں کرتا رہتا ہے. جب گھر کو آتا ہے تو بیوی باتیں کرنا چاہتی ہے, اس سے ملاقات کرنا چاہتی ہے اور اس کے ساتھ بیٹھنا چاہتی ہے, لیکن اپنے فون میں بزی ہو جاتا ہے, مصروف ہو جاتا ہے. تو یہ فون, اس کا استعمال اور اس کو استعمال کرنے کا طریقہ آج میاں بیوی کے درمیان دراڑیں پیدا کر رہا ہے, مشکوک بنا رہا ہے. اور یاد رکھیں, عام طور پر لڑکے کہتے ہیں کہ بھئی میری بیوی خامخواہ مجھ پر شک کرتی ہے. نہیں دوست, ایسا کبھی نہیں ہو سکتا. آپ دودھ کے دھلے ہوئے ہوں, آپ بالکل غلطی نہ کریں پھر بھی بیوی شک کر رہی ہو, ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. آپ سے غلطی ہو جاتی ہے, آپ سے کہیں نہ کہیں خطا ہوتی رہتی ہے, اور آپ اس کی نظر میں خطاؤں کا اظہار بار بار کرتے رہتے ہیں تبھی چل کر وہ شک کرتی ہے. آپ کے اندر کوئی برائی نہیں اور آپ کے اندر کسی قسم کی غلطی نہیں اور پھر بیوی شک کرے, ایسا نہیں ہو سکتا ہے. آپ اپنی غلطی کو چھپانے کے لیے بیوی پر الزام لگاتے ہیں کہ میری بیوی شک کی مزاج ہے, یا بیوی اپنی غلطی کو چھپانے کے لیے شوہر پر الزام لگاتی ہے کہ میرا شوہر شکی ہے. نہیں, کہیں نہ کہیں غلطی ہوتی رہتی ہے اور غلطی کو شوہر بھانپ لیتا ہے, اس غلطی کو بیوی بھانپ لیتی ہے. بیوی کی سمجھ شوہر کی سمجھ سے کافی اونچی ہوتی ہے اس طرح کے معاملات میں. تو شکو کو دور کرنا ہوگا, ایسے کام کریں جس پر شک ہی نہ ہو, ایسا رویہ اختیار کریں جس کے بعد شک کرنے کی گنجائش ہی باقی نہ ہو, اس طرح معاملہ کریں کہ آپ پر شک کرنے کی ضرورت ہی نہ ہو. ایسا کریں, آپ دور کریں, مل جل کر رہیں, وقت دیں تو سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں. اگر وقت نہیں دو گے, چھپ چھپ کر رہو گے, چھپا چھپا کر رہو گے, فون غلط استعمال کرو گے, پھر یہ چیزیں طلاق کی طرف لے کر جانے والی ہیں.
اور طلاق کا ذریعہ بننے والی ہیں، طلاق کا سبب بننے والی ہیں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں باری تعالیٰ تو ہم تمام کو اس طرح کی چھوٹی بڑی غلطیوں سے محفوظ فرما، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاکم اللہ خیرا۔ الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير مبين.